सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और साथ बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियो फ़ौरन मिल सकें। इस वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। मैं महमूद को कत्ल करूंगा, मथुरा में शीला ने कहा। वो मर गया तो उसकी फ़ौज बेकार हो जाएगी। वो मथुरा से आगे ना आए। तुम ब्राह्मण हो, ब्राह्मण को अपने मज़हब का ज़्यादा ख्याल होता है। मेरी रगों में राजपूत का खून है। मैं तुम्हें साफ बता देती हूँ कि मेरे दिल में तुम्हारी वो मोहब्बत नहीं जो तुम अपने दिल में बिठाए हुए हो। लेकिन मैं वादा करती हूँ कि महमूद को कत्ल कर दो तो सारी उम्र तुम्हारी गुलाम रहूँगी, और अगर मैं मारा गया तो तुम्हारी चिता पर खड़ी होकर जिंदा जल जाऊँगी। लक्ष्मण और शीला दरबान के रोकने के बावजूद उस कमरे में दाखिल हो गए जिसमें कनूज का राज्यपाल और मुनुज का रायचंदा अपने मशीरों, वजीरों और फौज के आला अफसरों के साथ बैठे महमूद गजनवी को हिंदुस्तान से निकालने के मंसूबे तैयार कर रहे थे। राज्यपाल ने दोनों को देखकर कहा कि वो चले जाएं। हम उसी काम के लिए आए हैं जिस पर आप गौर कर रहे हैं, लक्ष्मण पाल ने कहा। बदतमीजी की माफ़ी चाहता हूँ। आपने जो कुछ भी सोचा है उसे ज़रा अलग रख दें। क्या आपने ये सोचा है कि गजनी के सुल्तान को मथुरा में कत्ल किया जा सकता है? उसके कत्ल से उसकी सारी फौज आपकी कैदी होगी। सब ने एक दूसरे की तरफ देखा। राज्यपाल के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। हमने अभी ये नहीं सोचा, रायचंदा ने कहा। इस काम के लिए बहुत दलेर और बड़े ही अक्लमंद आदमियों की ज़रूरत है, और ऐसे आदमियों की ज़रूरत है जो महमूद गजनवी को अपना ज़ाती दुश्मन समझें, लक्ष्मण पाल ने कहा। किराए की कातिल ये काम नहीं कर सकेंगे। ये भी हो सकता है कि किराए की कातिल वहाँ जाकर मुसलमानों से इनामों किराम ले लें और उन्हीं के होकर रह जाएं। ये काम कोई राजकुमार कर सकता है। ऐसा राजकुमार कौन हो सकता है? राज्यपाल ने पूछा। वो आपके सामने खड़ा है, लक्ष्मण पाल ने कहा। वो मैं हूँ, लक्ष्मण पाल। रायचंदा ने महाराजा राज्यपाल के कंधे पर हाथ रखकर लक्ष्मण पाल से कहा। राजकुमार, तुमने अपने बाप का सर फख्र से ऊंचा कर दिया है। अगर मेरा कोई बेटा होता तो मैं उसे तुम्हारे साथ भेजता। हाँ लक्ष्मण, उसके बाप राज्यपाल ने कहा। अगर तुम ये काम कर सको तो गजनी का सांप भी मर जाएगा और हमारी फौज की लाठी भी नहीं टूटेगी। क्या आप इस काम को आसान समझते हैं? एक बूढ़े फौजी मशीर ने कहा। क्या आप इस खुश फहमी में मुब्तला हैं कि ये लड़का मथुरा जाएगा और गजनी के सुल्तान के दिल में खंजर उतार कर इसी तरह वापस आ जाएगा जिस तरह ये अब खड़ा है? मैं भारत माता पर अपनी जान कुर्बान करने का अहद कर चुका हूँ, लक्ष्मण पाल ने कहा। और गजनी का सुल्तान ये अहद करके आया है कि यहाँ किसी मंदिर को और किसी महाराजे की राजधानी को सलामत नहीं रहने देगा। बूढ़े मशीर ने कहा। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि महमूद गजनवी के बाजू बड़े लंबे हैं। हमारी कोई बात और कोई हरकत उससे पोशीदा नहीं। आपने देख लिया है कि जिस मुहाफिज को हम अपना सबसे ज़्यादा काबिल एतमाद समझते रहे हैं और जो राजमहल के उन राजों से भी वाकिफ़ था जिनसे राजकुमार भी वाकिफ़ नहीं होते, वो गजनी का जासूस था। इसके बावजूद मैं उसे कत्ल करने जाऊंगा, लक्ष्मण पाल ने कहा। मुझे ऐसे काम का कोई तजुर्बा नहीं। मुझे बता दें कि ऐसे काम किस तरह किए जाते हैं। उसके बाप महाराजा राज्यपाल ने इस बूढ़े फौजी और अपने वजीर से कहा कि वो लक्ष्मण पाल को महमूद गजनवी की कत्ल के लिए तैयार करें। उसने कहा, मैं अपने बेटे को अपने धर्म और धरती माता पर कुर्बान करता हूँ। सबसे पहले जहन से ये ख्याल निकाल दो कि तुम्हारा मुकाबला डाकुओं और लटेरों के साथ है। दूसरे दिन दो तजर्बाकार बूढ़े लक्ष्मण पाल को बता रहे थे, महमूद गजनवी सही मानों में जंगजू है और उसके सामने जंग का एक मकसद है। वो अपने साथ अपना मजहब लाया है। उसे मैदान में शिकस्त देना आसान नहीं। उसकी अकल तक हमारे महाराजे नहीं पहुंच सकते और उस तक इस तरह नहीं पहुंच सकते कि उसे जा मिलो और कत्ल कर दो। सिर्फ एक बात याद रखो, मजहब का कोई कितना ही पाबंद क्यों ना हो, वो होता इंसान है, और इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी औरत है, और औरत की सबसे बड़ी कमज़ोरी मर्द है। तुम एक बहरूप में मथुरा जाओगे। बहरूप ये होगा कि तुम कनूज के जंगलों में बसने वाले एक कबीले के सरदार हो। कबीला जंगजू है और उसकी तादाद 15,000 से ज़्यादा है। तुम कहोगे कि महाराजा कनूज ने इस कबीले को गजनी की फ़ौज के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार कर लिया है, मगर तुम जो इस कबीले के सरदार हो मुसलमानों के खिलाफ नहीं लड़ना चाहते। इसकी बजाय तुम राजा हरवत की तरह अपने तमाम कबीले समेत मुसलमान होना चाहते हो। याद रखो राजकुमार, तुम्हें सुल्तान महमूद तक कोई नहीं जाने देगा। तुम कहोगे कि एक दो राज की बातें हैं तो तुम सिर्फ सुल्तान को बताना चाहते हो। इसके बावजूद तुम्हें सुल्तान से न मिलने दें तो कहना सुल्तान खुफिया तरीके से कत्ल हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि वो मुलाकात की इजाज़त दे देंगे। आपने औरत का जिक्र किया था, लक्ष्मण पाल ने कहा। इससे आपका क्या मतलब है? तुम्हारे साथ कम अज़ कम 2 निहायत खूबसूरत और जवान औरतें होनी चाहिए, उस्ताद ने कहा। इन्हें बीवियां ज़ाहिर करोगे? उसने राजदारी से कहा। अगर ये औरतें अक्लमंद हों तो सुल्तान की फ़ौज के सालारों को एक दूसरे का दुश्मन बना सकती हैं। मुझे ये भी तवक्को है कि सुल्तान भी इन औरतों पर फरीफ्ता हो जाएगा। अगर वो उन्हें अपने साथ रखने को कहे तो मान जाना, इनके पास जहर होना चाहिए जब वो उसे शरबत या शराब में पिला सकती हैं।
ہم تمہیں ایسی 2 جوان لڑکیاں دے دیں گے، تمہیں جنگلی قبیلے کے سرداروں جیسا لباس پہنائیں گے۔ فوجی مشیر اور وزیر نے، جو جاسوسی اور جنگ کا تجربہ رکھتا تھا، لچمن پال کو عملی تربیت دینی شروع کر دی کہ وہ محمود غزنوی کو کس طرح قتل کرے گا اور وہاں سے کس طرح نکلے گا۔ ایک عورت میں خود ہوں گی اور دوسری میری بھتیجی رادھا ہوگی، رائے چندہ کی بہن شیلا لچمن پال سے کہہ رہی تھی۔ لچمن پال اسے رات کو ملا تھا اور اسے بتایا تھا کہ اس کے استادوں نے اسے کس طرح تیار کیا ہے اور کہا ہے کہ 2 جوان اور خوبصورت عورتوں کا ہونا لازمی ہے۔ شیلا نے رادھا کو بھی بلا لیا اور اسے بتایا کہ وہ کیا فیصلہ کر چکی ہے اور لچمن پال کس کام کے لیے جا رہا ہے۔ رادھا نے فوراً رضامندی کا اظہار کر دیا۔ جنوں رائے چندہ کے پاس چلے گئے، وہ کچھ ہچکچایا۔ یہاں لڑکیوں کو مندروں میں قربان کر دیا جاتا ہے، رادھا نے کہا۔ آپ خود کہتے ہیں کہ انسانی قربانی سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ ہم دونوں جو قربانی دینے جا رہے ہیں، اس سے آپ کو بہت کچھ حاصل ہوگا۔ اگر لچمن پال کے ساتھ کوئی اور عورتیں گئیں تو وہ اسے دھوکہ دے سکتی ہیں۔ شیلا اور رادھا کا حسن اور ان کے جسموں کی دلکشی سارے علاقے میں مشہور تھی۔ ان کی بہادری پر بھی کسی کو شک نہیں تھا، ان میں عقل بھی تھی اور محمود غزنوی کی قتل کو اپنا ذاتی فرض سمجھتی تھیں۔ دونوں نے اپنے باپ اور لچمن پال کو مجبور کیا کہ وہ اس کے ساتھ چلی جائیں۔ ان سب کے لیے ایسے جنگلی قبیلے کا لباس تیار کیا گیا جس کا کوئی وجود نہیں تھا۔ ان کے ساتھ 2 قابل اعتماد اور دلیر فوجیوں کو ان کے نوکروں اور محافظوں کے لباس میں تیار کیا گیا۔ شیلا اور رادھا کو ایسا لباس پہنایا گیا جس میں ان کی ٹانگیں گھٹنوں کے اوپر تک اور کندھے اور سینے اور پیٹھ کا کچھ حصہ اور بازو ننگے تھے اور ان کے بال کھول دیے گئے۔ اس لباس میں ان کا جسمانی حسن اور دلکشی ایسی نکھری کہ دیکھنے والے ان سے نظریں نہیں ہٹا سکتے تھے۔ لچمن پال بھی جنگلی لباس میں نیم عریاں تھا۔ اس کا گورا جسم تنومند اور بہت خوبصورت لگتا تھا۔ انہیں محمود غزنوی کو دینے کے لیے جو تحفے دیے گئے، ان میں 2 انسانی کھوپڑیاں، 2 چیتوں کی کھالیں، اس علاقے کے 2 زندہ ہرن اور سونے کا ایک چھوٹا سا بت تھا جس کا اوپر کا دھڑ انسان کا اور باقی دھڑ گھوڑے کا تھا۔ اس کے متعلق انہیں سلطان محمود کو یہ بتانا تھا کہ وہ اس بت کی پوجا کیا کرتے تھے مگر اب مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ رات کو یہ قافلہ گھوڑوں پر سوار ہو کر کنوج سے نکلا۔ انہیں مہابند کے جنگل کے قریب جا کر دریا جمنا پار کرنا تھا جو کنوج سے تقریباً 125 میل دور تھا۔ ان کے کھانے پینے کا سامان 2 خچروں پر لدا ہوا تھا۔ انہیں مہابند کے جنگل میں سے گزر کر متھرا تک پہنچنا تھا۔ سلطان محمود غزنوی ابھی متھرا میں تھا۔ یہ جگہ اسے بہت ہی اچھی لگی تھی۔ متھرا مندروں کا شہر تھا۔ مسلمان سپاہی مندروں کو آگ لگا رہے تھے۔ بڑے مندر کے صحن میں جو ہندوؤں کے کرشن مہاراج کی جائے پیدائش تھا، فوجی نماز باجماعت پڑھتے تھے۔ وہاں کے ہندو ایسے گئے گزرے بھی نہیں تھے کہ اپنے مذہب اور دیوتاؤں کی توہین برداشت کر لیتے۔ انہوں نے غزنی کے چند ایک فوجیوں کو دھوکہ دے کر قتل کر دیا تھا اور تقریبی کاروائیاں بھی کی تھیں۔ سلطان محمود نے حکم دے دیا تھا کہ شہر کو کھنڈر بنا دیا جائے اور ان انسانی سانپوں کو زندہ رہنے کے قابل نہ رہنے دیا جائے۔ چنانچہ شہر جل رہا تھا اور سلطان محمود غزنوی اپنی فوج کو کنوج کی طرف پیش قدمی کے لیے تیار کر رہا تھا۔ اس کے سامنے فوج کا خطیب اور بڑے دستوں کے امام جو غزنی سے ہمیشہ فوج کے ساتھ آیا کرتے تھے بیٹھے تھے اور اس کے ساتھ اس کے سالار، نائب سالار اور کماندار بھی تھے۔ ہم کنوج کی طرف پیش قدمی کرنے والے ہیں، سلطان محمود غزنوی نے کہا۔ آپ کو اس علاقے کا نقشہ دکھانے اور اپنا منصوبہ بتانے سے پہلے کچھ اہم باتیں کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ میں اتنی بڑی فوج کو اکٹھا کر کے خطاب نہیں کر سکتا۔ آپ سب اپنے سپاہیوں کو میرا پیغام لفظ بلفظ پہنچا دیں۔ خطیب اور امام نماز کے بعد سب کو میرا پیغام سنائیں۔ انہیں بتائیں کہ یہ جنگ میری نہیں، ان کی ذاتی نہیں، یہ خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگ ہے۔ ہم یہاں کفر کے اس فتنے کو ختم کرنے آئے ہیں جس کے متعلق خدا کا حکم ہے کہ اس وقت تک لڑو جب تک کفر کا فتنہ ختم نہیں ہو جاتا۔ اگر میں ہندوستان میں بار بار نہ آتا تو یہ ہندو فوج غزنی کو فتح کر کے خانہ کعبہ کی طرف بڑھ رہی ہوتی۔ ادھر یہودیوں اور عیسائیوں کا فتنہ ہے۔ ہم ایک طرف توجہ دے سکتے ہیں۔ میں نے ہندوستان کے بت خانے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر کے اسے دارالسلام بنانے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ مجھے اپنی سلطنت کی توسیع کا کوئی لالچ نہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے لاہور کی مہاراجوں کو کتنی بار شکست دی ہے مگر اس خطے کو اپنی سلطنت میں شامل نہیں کیا۔ ساری فوج سے کہہ دو کہ ہم وطن سے دور صرف خدائے ذوالجلال کے بھروسے پر آئے ہیں اور خدا صرف اس لیے ہماری مدد کر رہا ہے کہ ہم اس کا عظیم پیغام اور ایمان ساتھ لائے ہیں۔ اگر مجھے دولت اور زر و جواہرات کا لالچ ہوتا تو میں بار بار یہاں نہ آتا، ایک ہی بار لوٹ مار کر کے غزنی میں تخت پر بیٹھ کر عیش کرتا، مگر میں ہر بار یہاں خودکشی کرنے آتا ہوں۔ ہر بار توقع ہوتی ہے کہ زندہ واپس نہیں جا سکوں گا، لیکن خدا مجھے ہر بار نئی زندگی عطا کرتا ہے۔ یہ ثبوت ہے کہ خدا مجھ سے ہی اس عظیم مقصد کی تکمیل کرانا چاہتا ہے جس کے لیے ہم ہندوستان میں آئے ہیں۔ اب مجھے پتہ چلا ہے کہ کنوج میں مجھے قتل کرنے کے لیے منصوبے بن رہے ہیں۔ میں کسی بھی وقت کسی بھی جگہ اس کمرے میں بیٹھے بیٹھے قتل ہو سکتا ہوں، لیکن مجھے اپنے اللہ پر بھروسہ ہے
میرے اندر سے آواز آ رہی ہے کہ میں قتل نہیں ہوں گا، یہ آواز خدا کی ہے۔ ساری فوج کو ایک بار پھر بتا دو کہ جہاد نماز سے افضل ہے۔ اسلام کا یہ نظریہ یاد رکھو کہ تم نماز پڑھ رہے ہو اور تمہارے سامنے سانپ آ جائے تو نماز چھوڑ دو اور سانپ کو مارو۔ میں آپ کو نماز چھوڑنے کا مشورہ نہیں دے رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ وہ صرف نماز سے خدا کی خوشنودی حاصل کر لے گا تو وہ خوش فہمی میں مبتلا ہے۔ جب تک آپ اس سانپ کو نہیں ماریں گے جس کا نام ہندو ہے، آپ خدا کی خوشنودی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ میں آپ کو آج بتا دیتا ہوں کہ اس ملک میں اگر ہندوؤں کو بالادستی حاصل رہی تو وہ مسلمانوں کے لیے زندگی جہنم بنائے رکھیں گے۔ یہ ملک مسلمانوں کی قتل کا بنا رہے گا۔ اپنے سپاہیوں کو بتائیں کہ انہیں اپنے ان ساتھیوں کے خون کا خراج ادا کرنا ہے جو یہاں شہید ہوئے ہیں اور ان کی لاشیں اپنے وطن واپس نہیں جا سکیں گی۔ میں اپنی فوج کو خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ ہندوستان کا یہ خطہ جہاں ہم بیٹھے ہیں بڑا ہی دل فریب ہے۔ یہاں کے لوگ بھی حسین اور دل فریب ہیں۔ میں خود اس علاقے سے بہت متاثر ہوا ہوں۔ گنگا اور جمنا نے مل کر اس خطے کو جو حسن اور دلکشی بخشی ہے، یہ انسانوں کو مسحور کر لیتی ہے۔ تم نے یہاں کی عورتیں دیکھی ہیں، میں ان کے حسن میں خطرے دیکھ رہا ہوں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا کوئی عسکری اس جادو کا شکار ہو جائے۔ اپنے اوپر عورت کا سحر طاری کرنے والے کو کبھی فتح نصیب نہیں ہوتی۔ ہر فوجی کو خواہ وہ سالار ہو یا سپاہی خبردار کر دو کہ کسی نے خدا کے احکام کی خلاف ورزی کی تو میں اسے فوراً خدا کے پاس پہنچا دوں گا تاکہ وہ دوزخ کی آگ میں جلے۔ میرے پاس ایسے آدمی کے لیے سائے موت سے کم کوئی سزا نہیں۔ سلطان محمود نے خطیب اور اماموں کو رخصت کر دیا اور سالاروں اور دیگر کمانداروں کے ساتھ متھرا سے کنوج تک کا نقشہ پھیلا کر بتانے لگا کہ پیش قدمی کا راستہ کون سا ہوگا۔ اسے جاسوسوں نے مکمل معلومات دے دی تھیں۔ جاسوسوں کے علاوہ اس کے اپنے کماندار بھیس بدل کر کنوج تک ہو آئے تھے۔ راستے میں منج کا قلعہ آئے گا۔ سلطان محمود نے کہا، یہ راجپوتوں کا شہر ہے اور یہ راجپوت بہت دلیر ہیں۔ لڑنے میں ہندوستان کی کوئی قوم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ ہمیں سب سے پہلے انہیں ختم کرنا ہے، ورنہ یہ ہمیں اس وقت پریشان کریں گے جب ہم کنوج کو محاصرے میں لے لیں گے۔ جاسوسوں نے تصدیق کر دی ہے کہ لاہور کا مہاراجہ بھیم پال نڈر اس علاقے میں کہیں موجود ہے اور وہ یہاں کے چھوٹے بڑے راجوں مہاراجوں کو میرے خلاف متحد کرتا پھر رہا ہے۔ اس کے بھائی بھی اس کے ساتھ ہیں۔ بھیم پال کو زندہ پکڑنا ہے۔ کچھ اس قسم کی اطلاع بھی ملی ہے کہ اس کی فوج بھی ادھر آ رہی ہے۔ ہمیں ہوشیار اور چوکنا رہنا پڑے گا۔ سلطان محمود نے 7ویں روز متھرا سے کوچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے کمک کے لیے کچھ دستے متھرا میں رہنے دیے اور جنگ میں نام پیدا کرنے والے دستوں کو اپنے ساتھ چلنے کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا۔ یہ طلوع آفتاب کا وقت تھا۔ سورج ابھرتا آ رہا تھا۔ مہاراجہ راجیہ پال کا بیٹا لچمن پال خیالی جنگلی قبیلے کے سردار کے بھیس میں شیلا، رادھا اور 2 مددگار فوجیوں کے ساتھ مہابند کے جنگل کے سامنے والے کنارے تک پہنچ چکا تھا۔ وہ تیسری رات یہاں پہنچے اور رات یہاں ہی گزاری تھی۔ دسمبر جنوری کے دن تھے، سردی سخت تھی اور ان کی خوش قسمتی تھی کہ وہ رات کو یہاں پہنچے تھے اور دیکھ نہیں سکے تھے کہ یہ دریا کا ایسا کنارہ ہے جو ایک جگہ سے اتنا اندر کو آ گیا ہے کہ جھیل بنا ہوا ہے اور یہ جھیل مگرمچھوں کا مسکن ہے۔ اگر سردی اتنی زیادہ نہ ہوتی تو مگرمچھ انہیں زندہ نہ رہنے دیتے۔ یہاں قریب کہیں سے انہیں دریائے جمنا پار کرنا تھا۔ لچمن پال اور شیلا جاگ اٹھے۔ رادھا اور اس کے 2 ساتھی جو تجربہ کار اور دلیر فوجی تھے ابھی گہری نیند سوئے ہوئے تھے۔ لچمن پال نے شیلا سے کہا وہ اکیلا کچھ دور آگے جائے گا۔ اسے بتایا گیا تھا کہ دریا پر کشتی ران مل جاتے ہیں جو اجرت پر دریا پار کرا دیتے ہیں۔ وہ چلا تو شیلا بھی کچھ دور تک اس کے ساتھ چل پڑی۔ یہ علاقہ بھی جنگل تھا، جھاڑیاں بھی تھیں۔ رات کو وہ یہ علاقہ دیکھ نہیں سکے تھے۔ اب سورج طلوع ہو چکا تھا۔ انہیں سوائے درختوں، جھاڑیوں اور کہیں کہیں ٹیلوں ٹیکڑیوں کے کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ دونوں چپ چاپ جا رہے تھے۔ تم اتنے خاموش کیوں ہو لچمن؟ شیلا نے رک کر پوچھا۔ ایسی خاموشی خوف کی علامت ہوتی ہے۔ خوف نہیں شیلا۔ لچمن پال بھی رک گیا اور شیلا کو سر سے پاؤں تک دیکھ کر بولا، میں کچھ سوچ رہا ہوں۔ تم بہت ہی خوبصورت ہو اور تمہیں احساس نہیں کہ اس جنگلی لباس میں تم کتنی زیادہ خوبصورت لگ رہی ہو۔ میرے استاد نے ایک بار مجھے کہا تھا کہ انسان اپنے قدرتی رنگ میں رہے تو اس کی صحت اور اس کے چہرے کی رونق بڑھاپے میں بھی ماند نہیں پڑتی، جی میں آتی ہے۔ ہم اسی حلیے اور اسی بھیس میں خون خرابے کی دنیا سے دور اسی جنگل میں رہیں۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ تمہارے بال اس قدر ریشمی اور اتنے دلکش ہیں۔ تمہاری کس کس چیز کی تعریف کروں؟ شیلا پر جیسے کچھ اثر ہی نہ ہوا ہو، وہ اسے چپ چاپ دیکھتی رہی۔ لچمن پر جیسے نشہ طاری ہو گیا ہو، وہ شیلا کی طرف بڑھا اور بازو پھیلا دیے، جیسے حسن کے اس شاہکار کو بازوؤں میں سمیٹ لینا چاہتا ہو، مگر شیلا پیچھے ہٹ گئی۔ ہوش میں آؤ لچمن، شیلا نے دھیمی مگر پرعزم آواز میں کہا۔ جاگو، یاد کرو ہم ادھر کیوں آئے ہیں۔ ہم موت سے کھیلنے آئے ہیں۔ میں ہوش میں ہوں راجکماری، لچمن نے کہا۔ میں جانتا ہوں کہ ہم موت سے کھیلنے آئے ہیں، مگر ڈرتا ہوں کہ تمہارے جل پریوں جیسے اس جسم کے ساتھ مسلمان کھیلیں گے۔ وہ اچانک بے تاب ہو گیا اور بولا،
तुम यहीं रहो, मैं अकेला मथुरा जाऊंगा। गजनी के सुल्तान के सामने जाकर उसे कोई धोखा दिए बगैर कत्ल कर दूंगा। तुम और राधा वापस चले जाओ, मैं तुम्हारे लिए मर जाऊंगा। लेकिन एक बार शीला, सिर्फ एक बार, जरा सी देर के लिए मेरे बाजुओं में आ जाओ। मैं डर रहा हूँ, अपनी मौत से नहीं, मैं उस वक़्त से डर रहा हूँ जब वो मुझे पकड़कर कत्ल कर देंगे और तुम्हें और राधा को अपने साथ ले जाएंगे। लक्ष्मण, शीला ने गरज कर कहा, चले जाओ यहाँ से, चले जाओ। मैं अपना आप तुमसे बचा नहीं रही, मैं तुमसे दूर नहीं हट रही। मैं हमेशा के लिए तुम्हारी हूँ, मगर अब नहीं। अगर एक बार मेरे नंगे बाजू तुम्हारे अरियां कंधों से छू गए तो तुम भूल जाओगे कि हम यहाँ क्यों आए थे। मेरे चेहरे में गजनी के सुल्तान को देखो, मेरी आंखों में अपनी गैरत को देखो। जाओ, चले जाओ, कोई कश्ती देखो, हमें जमुना पार करना है। लक्ष्मण पाल घुटे हुए जिस्म का जंगजू जवान था। उसका सरापा बता रहा था कि तलवार का धनी है। उसने शीला को नजर भर कर देखा और ये कहकर चला गया, मैं तुम्हें मायूस नहीं करूंगा, मैं भारत माता को मायूस नहीं करूंगा। मैं कश्ती का बंदोबस्त करके अभी आया। और वो दौड़ पड़ा। शीला उसे जाता देखती रही। जंगल की झाड़ियों ने लक्ष्मण को उसकी नज़रों से ओझल कर दिया, तो भी वो उधर ही देखती रही। अपने करीब शीला को किसी के चलने की आवाज़ सुनाई दी। उसने इत्मीनान से घूम कर देखा। इस गैर आबाद जंगल में कौन हो सकता था? गजनी की फौज वहाँ से 20-25 मील दूर मथुरा में थी। यहाँ कोई और इंसान नहीं हो सकता था, मगर वो एक इंसान था जो आंखें फाड़े हुए उसे देखता आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ रहा था। उसके चेहरे पर स्याह दाढ़ी थी। उसका लिबास इस खित्ते के लोगों जैसा था। वो सर तपा हिंदुस्तानी था। उसका चेहरा भरा भरा और पुरशबाब था। वो शीला के करीब आकर रोका। शीला, उस आदमी ने पूछा, मुझे धोखा तो नहीं हो रहा? तुम मनोज किराए चंदा की बहन नहीं हो, तुम जंगल की बेटी नहीं हो। मैं तुम्हें कल से छुप छुप कर देखता आ रहा हूँ। ये लक्ष्मण है ना जो अभी तुम्हारे पास खड़ा था, महाराजा कनौज का राजकुमार। और तुम कौन हो? शीला ने सरगोशी में कहा। उस आदमी ने अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरा तो दाढ़ी उसके हाथों में आ गई। शीला के सामने एक जवान चेहरा आ गया जो लक्ष्मण पाल की तरह खूबरू था और शबाब से दमक रहा था। उम्र लक्ष्मण जैसी थी। ओह, शीला ने मुस्कुरा कर कहा, त्रिलोचन पाल, तुम यहीं हो? अभी तुम्हें यहीं होना चाहिए, मगर तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए। त्रिलोचन पाल ने कहा, मैं चंद रोज पहले तुम्हारे भाई से मिलने गया था तो तुम्हारे साथ भी मुलाकात हुई थी। इससे पहले मैंने तुम्हें उस वक्त देखा था जब तुम अपने भाई के साथ लाहौर आई थी। अगर मैं चंद रोज पहले तुम्हें मनज में ना देखता तो मैं इस होलिये में तुम्हें ना पहचान सकता। तुम्हारे गोरे चिट्टे कंधों पर बिखरे हुए चमकीले भूरे बाल देखकर इस बियाबान में तुम्हें कोई किसी बड़ी खूबसूरत लड़की की भटकती हुई रूह समझेगा और कोई तुम्हें जंगल की शहजादी कहेगा। मैं कल से छुप छुप कर तुम्हें देखता आ रहा हूँ। तुम जानती हो मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? मैं गजनी की फौज की अगली पेशकदमी देख रहा हूँ। महाराजा भीमपाल यहाँ से थोड़ी ही दूर हैं। तुम्हारे साथ राजकुमारी राधा है। लेकिन ये क्या हुलिया बना रखा है? तुम लोग कहीं भागे जा रहे हो? वो लाहौर के महाराजा भीमपाल नेटर का छोटा भाई त्रिलोचन पाल था। शीला की शादी उसके साथ हो रही थी। सुल्तान महमूद गजनबी को सही इत्तला मिली थी कि भीमपाल नेटर भी यहीं कहीं मौजूद है और उसके भाई भी उसके साथ हैं और वो यहाँ राजों महाराजों को सुल्तान के खिलाफ मुतहिद करता फिर रहा है। इस सिलसिले में उसका छोटा भाई त्रिलोचन पाल बहरूप में मनज भी गया था और कनौज भी। इस सिलसिले में घूमते फिरते उसे शीला का ये अजीबोगरीब काफिला नजर आ गया। वो छुपकर उनका तवाक़ुब करता रहा। आखिर सुबह लक्ष्मण और शीला को यहाँ देखा। लक्ष्मण चला गया और शीला अकेली रह गई। त्रिलोचन पाल से छुपाने की जरूरत नहीं थी कि ये काफिला कहाँ जा रहा है। शीला ने उसे बता दिया कि वो सुल्तान महमूद को कत्ल करने जा रहे हैं। क्या तुम्हारा भाई रायचंदा अपनी बहन और बेटी से लड़ना चाहता है? त्रिलोचन ने कहा। राजपूतों की गैरत को क्या हो गया है? क्या वो मुसलमानों से डर गया है? हम उसे यकीन दिला चुके हैं कि अगर महमूद ने उसे शिकस्त दे दी तो हम उसकी शिकस्त का इंतकाम लेंगे। हम अभी अपनी फौज सामने नहीं लाए। हमने ये सोचा है कि सुल्तान महमूद यहाँ लड़ लड़ कर और कले फतह कर करके थक जाए और उसकी फौज कमज़ोर हो जाए तो हम उस पर हमला करके उसे ख़त्म कर देंगे। बेशक हम सुल्तान के बाजगुजार हैं, लेकिन हम मौके की तलाश में हैं। इसे कत्ल करने की ज़रूरत नहीं। अगर उसे कत्ल करना ही है तो लक्ष्मण पाल जाए, उसके साथ 2 आदमी हैं। तुम और राधा यहीं से वापस चलो।